गुजार हूँ आप आज इस स्पेशल कैबिनेट सेशन में आप तशरीफ़ लाए हैं। आई एम वेरी ग्रेटफुल। तो मैं कुछ गुजारिशात करना चाहता हूँ 9 मई के हवाले से। एक पाकिस्तान की तारीख़ में एक ये एक स्याह दिन था, एक ऐसा दिन जब पाकिस्तान के दफ़ा के अलामती इदारे हैं शहदा की यादगारों पर, गाजियों की यादगारों पर जो खौफनाक हमले हुए, वो आज भी मनाजर पूरी कौम की आंखों के सामने हैं। और मैं समझता हूँ कि आज पार्लियामेंट की इस बिल्डिंग में काबीना का इजलास का मकसद यही है कि पूरी कौम को हम ये बता सकें कि ये ऐवान कौम की मलकियत है और आपके हकूक़ की तर्जुमानी का मरकज़ है। आज हम पार्लियामेंट के इस बिल्डिंग से पूरी कौम को यकसुई के साथ और इत्तेहाद के साथ ये पैगाम देना चाहते हैं कि हम अपने शहदा, अपने हीरोज़ और उनके अहले खाना को न सिर्फ क़यामत तक याद रखेंगे बल्कि उनके लिए वालिहाना यकजहती का पैगाम देते हैं। मैं समझता हूँ कि आज के दिन हमें ये बात जहन में रखनी चाहिए कि ये हमले क्यों किए गए। इसलिए कि उस वक़्त की मई के महीने में 2023 में PDM की हुकूमत सरतोड़ कोशिश कर रही थी पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचाने के लिए। शायद ये हमले ना होते अगर एक कठपुतली हुकूमत को एक आईनी तरीके से हटाया न जाता। शायद ये हमले ना होते कि अगर पाकिस्तान के बरादर ममालिक और दोस्त ममालिक के साथ जो ताल्लुकात को ख़राबी के हवाले से आखिरी हद तक पहुंचा दिया गया था, उसको PDM की हुकूमत पूरी यकसुई के साथ दोबारा बेहतर करने में जो दिन रात कोशिश कर रही थी, उसके लिए ये हमले किए गए कि ये ताल्लुकात दोबारा इस्तवार ना हों। शायद ये हमले ना किए जाते 9 मई 2023 को अगर खाना काबा की मॉडल की घड़ी और जेवरात और ज़मीनों की खरीदो फरोख्त और करप्शन की जो उस वक़्त भरमार थी, उसका अगर नोटिस PDM की हुकूमत ना लेती तो शायद ये हमला ना किया जाता। शायद ये हमला ना किया जाता अगर 190 मिलियन पाउंड में जो बदतरीन ख़यानत की गई और वो एक कौमी जुर्म था, उसका अगर PDM की हुकूमत नोटिस ना लेती तो शायद ये हमले ना किए जाते। शायद ये हमले ना किए जाते अगर बाज़ अहम ओहदों पर मेरिट से हटकर अगर PDM की हुकूमत अपॉइंटमेंट्स कर देती तो शायद ये हमले ना होते। और शायद ये हमला ना होता 9 मई 2023 को कि अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर का ऑफिस जो एक फॉरेन फंडिंग का केस था, उसका अगर नोटिस ना लेता और स्टेट बैंक के पास बिला खौफ तरदीद ये कहा जा सकता है जो एविडेंस था इररिफ्यूटेबल, उससे अगर नज़र चुरा ली जाती तो शायद 9 मई 2023 को ये हमले ना होते। तो मैं ये समझता हूँ कि 9 मई को न सिर्फ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बगावत की गई बल्कि रियासती इदारों के ख़िलाफ़ बगावत की गई। तो सवाल ये पैदा होता है कि कोई जमहूरी मुल्क, कोई आइन और कानून पर चलने वाला मुल्क अपने हीरोज़, अपने शहदा के साथ ये संगीन मजाक और उनके ख़िलाफ़ जो बदतरीन ज़ुबान इस्तेमाल की गई और जिस तरह से जत्थे उनके ऊपर हमला आवर हुए, कोई मुल्क इसको बर्दाश्त कर सकता था? तो मैं समझता हूँ कि इसका जवाब साफ नफी में है। क्या अमेरिका में और बरतानिया में
फसादियों को, चाहे वो 2007 हो और चाहे वो हालिया दिनों में 2021 में जो वहाँ पर हमले हुए, क्या उनको खुली छुट्टी दी गई? क्या वहाँ पर कॉलम निगारों और दानिशवरों ने कोई कमेंट नहीं किया? क्या उनको सजाएं नहीं दी गईं? मैं समझता हूँ कि ऐसे फसादियों को जो कौम के ख़िलाफ़ बिला सोचे समझे और अपनी ज़ात के लिए जहाँ पर भी हमला आवर हुए, कानून ने उनको अपनी गिरफ्त में लिया। और सबसे बड़ी मिसाल हज़रत बाबा कौम हज़रत कायद आज़म की है कि उनकी जो तारीख़ी, उनकी जो जदोजहद थी, उनकी जो कुर्बानियाँ थी, उनकी जो मेहनत थी, कोई ऐसी कोई मिसाल मिलती है तारीख़ में कि जहाँ पर बदजुबानी, गालम गलोच या इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल किए गए हों? मैं समझता हूँ कि हज़रत कायद आज़म की जो तहरीक है, उनकी लीडरशिप इन तमाम चीज़ों से बुलंद है और वो एक मिसाल है पूरी कौम के सामने। और सिर्फ ये नहीं, पाकिस्तान की तारीख देख लें, 1947 के बाद क्या क्या कड़े इम्तहानात से सियासतदान नहीं गुजरे, कितनी कितनी अजीम सियासतदानों ने कुर्बानियाँ नहीं दी और कितने कितने सख्त उनके ऊपर रकीक हमले नहीं हुए और जेलें बर्दाश्त की, हथकड़ियाँ। मगर पाकिस्तान की तारीख गवाह है कि माँ सवाए 9 तारीख के वाक़े के जब कभी इस तरह के इम्तहानात से सियासतदान गुजरे तो किसी ने कहा कि पाकिस्तान खपे और किसी ने कहा कि तमाम तर मुजालिम और तमाम तर मुश्किलात और जुल्म की जो पहाड़ थे उनको बर्दाश्त किया और कहा कि मैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक लफ्ज़ भी बोलना तो दूर की बात मैं सोच भी नहीं सकता। ये हैं वो मिसालें जो पाकिस्तान की जो हालिया तारीख़ है वो इससे भरी पड़ी है। तो मैं समझता हूँ कि आज हम यहाँ पर ये जो स्पेशल सेशन हमने काबीना का जो यहाँ पर बुलाया है, और मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि 9 मई के हवाले से वो जिन्होंने हमले किए वो चाहते हैं कि आज उसके ऊपर झूठ का पर्दा गिरा दिया जाए और यानी ढिठाई के साथ कौम को झूठ और तमाम तर जो दूसरे हथकंडे के ज़रिए कौम की तवज्जो जो है वो दूसरी तरफ मबजूल करवाई जाए। ये वही लोग हैं जिन्होंने, आपको याद है कि 35 पंक्चर की बात की थी और जब उसका राज खुला तो उनके पास मुंह छुपाने की कोई जगह नहीं थी। ये वही लोग हैं जिन्होंने साइफर के हवाले से क्या क्या पैंतरे बदले, कभी इसको अमरीकी साजिश करार दिया और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं उसमें सरदमोहरी के मुजिब बने। कभी उन्होंने ये कहा कि नहीं ये अमरीकी साजिश नहीं, ये तो यहाँ के लोगों का किरदार है। फिर दोबारा पैंतरा बदला कि नहीं ये तो अमरीकी साजिश है। पाकिस्तान की न सिर्फ रसवाई की, हमारे ताल्लुकात को बहुत उसको ज़ोफ़ पहुँचाया, पाकिस्तान के ताल्लुकात को धचका लगा और आज तक हम पूरी इज्तिमाई काविशें बुरोए कार ला रहे हैं कि हम अपने ताल्लुकात को दोबारा उस सतह पर ले आएँ जिससे कि बराबरी की सतह पर हम दोबारा अपने उन दोस्तों से, उन मालिक से अपने ताल्लुकात को आगे बढ़ा सकें। मेरे इंतहाई काबिल एहतराम काबीना के मेंबर्स, भाई और बहनों, मैं ये कहना चाहता हूँ कि 9 मई का जो वाक़या था उसके दिलखराश मनाज़र वो पूरी कौम ने देखे, मगर आज तक जिन्होंने बगावत पर अपने जत्थों को उकसाया, बगावत का एक मुनज़्ज़म प्रोग्राम बनाया, वो आज तक उसको झूठलाते हैं और झूठ के ज़रिए उन हक़ाइक़ को मस्ख़ करने की कोशिश करते हैं। लेकिन सच सच होता है और झूठ झूठ होता है। वो क्या 1 साल बाद, 10 साल बाद, 20 साल बाद सामने ऊद कर आता है और झूठ भी जो है उसकी
ساری جو حقیقت ہے وہ قوم کے سامنے ایک دن آ جاتی ہے۔ آج آپ نے ویڈیوز دیکھی ہیں کس طرح جو وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اس سازش، اس بغاوت کے منصوبے کو بنایا اور سازشوں کو اکسایا، اور کس طرح آپ نے دیکھا کوئی بس کے اوپر چڑھ کر کہہ رہا ہے کہ میں فلاں جگہ جا رہا ہوں، ایک ویڈیو کے ذریعے پیغام دے رہا ہے کہ آپ نے فلاں جگہ پہنچنا ہے، ایک خاتون جو کہہ رہی ہے کہ میں فلاں جگہ پہنچ گئی ہوں، اور پھر اس کے بعد کس طرح ان کو یہ اکسایا گیا کہ آپ گھلاؤ جراؤ کریں، جا کے ان اداروں کو آپ خدا نخواستہ مسمار کر دیں، جا کے شہداء کی قبروں کو ان کی توہین کریں، ہیروز کی توہین کریں۔ یہ دیکھتی آنکھ نے ایسے دلخراش مناظر کبھی نہیں دیکھے۔ دشمن کو بھی یہ جرأت نہیں ہوئی، دشمن کو بھی، کہ اس طرح کی وہ کبھی حرکت کبھی سوچ سکتا۔ دشمن نے حملے کیے، اس کو منہ توڑ جواب ملا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج یہ بات طے ہے کہ یہ ایک منظم ایک منصوبہ تھا بغاوت کا، یہ پوری طرح اس کی پلاننگ کی گئی اور بتایا گیا تھا ان جتھوں کو آپ نے کب اور کہاں اور کس وقت کس جگہ پر جا کر آپ نے حملہ کرنا ہے۔ تو یہ ایک منظم جو سازش، یہ صرف یہی نہیں تھی کہ شہداء کو، ہیروز کو، اداروں کو ان کی بے توقیری کی جائے، بلکہ یہ بغاوت تھی اداروں کے خلاف، یہ بغاوت تھی پاکستان کے خلاف، یہ ایک سازش تھی منظم پاکستان کے عوام کو تقسیم کرنے کی، لڑانے کی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ اور کوئی کبھی منصوبہ ہو نہیں سکتا کہ جس طرح میں نے ابھی کہا کہ دشمن نے ایک مرتبہ نہیں، ایک سے زیادہ مرتبہ کوشش کی پاکستان کو الجھانے کی۔ ہر مرتبہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان کے عوام کی دعاؤں اور ان کی اتحاد اور یکجہتی اور افواج پاکستان کی ایک عظیم تربیت اور ان کے بہترین پرفارمنس کے نتیجے میں ہر مرتبہ دشمن کو منہ کی کھانی پڑی، اس کے دانت کھٹے ہوئے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج جو ملک گیر جو ایک منظم ایک تشہیر کی جا رہی ہے سوشل میڈیا پر، پاکستان سے باہر جو فورن فنڈنگ کے جو تانے بانے ملتے ہیں، اور اس کے ذریعے پاکستان سے باہر جو پاکستان کے اداروں کی جو توہین کی جا رہی ہے، ایک منظم ان کے خلاف ایک بڑا زہر آلود ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، یہاں تک کہ گالی گلوچ تک بات آ پہنچی، ان کے خاندانوں کو کس طرح ان کو رسوا کیا جا رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ ذہن سازی ہے، یہ وہ کردار ہے گناؤنا جس نے پاکستان کے اندر اس طرح کی تقسیم کو اس نہج پر پہنچایا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ملک دشمن عناصر ایک دوست نما ایک لبادے میں، ایک ہمدرد کے لبادے میں بدترین دشمنی کا یہ مظاہرہ کر رہے ہیں، اور پاکستان کی معاشی شارہ کاٹنے کے لیے خطوط لکھوائے گئے اور پتلے جلائے گئے، اور IMF کو اور ورلڈ بینک کو کیا کیا کچھ وہاں پر خطوط کے ذریعے اور وہاں پر ان کے ساتھ جو ملاقاتوں کے ذریعے نہیں کہا گیا، اور فورن فنڈنگ کے ذریعے پاکستان کے اندر بھی اور دنیا کے عام ترین مراکز میں پاکستان کے خلاف کس طرح لابنگ کی گئی۔ یہ ہے وہ ایک مکروہ کردار اور چہرے جو آج پوری قوم کے سامنے آ چکے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ 9 مئی کا اصل مقصد پاکستان میں جمہوریت کا خاتمہ، آئین کو خدا نخواستہ دفن کرنا اور فرد واحد کی بادشاہی اور ڈکٹیٹرشپ کا قیام عمل میں لانے کا ایک بہت ہی مذموم منصوبہ تھا۔ اس مقصد کے لیے پاکستان کے اندر عوامی اتحاد کو توڑنا، فوج کے لیے عوام کی محبت کے جذبات کو اس کو ختم کرنا، اور بغاوت کے ذریعے خانہ جنگی کا یہاں پر پھیلانا تھا۔ اللہ تعالیٰ کا بے پایاں فضل و کرم ہے کہ اس کے کمال مہربانی سے اور پاکستان کے کروڑوں عوام کی دعاؤں سے
اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ ایک انتہائی کبھی منصوبہ جو کامیاب نہ ہو سکا بلکہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو گیا. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے میرے انتہائی قابل احترام بھائی اور بہنوں کہ کیا وجہ ہے کہ 1 سال گزرنے کے باوجود 9 مئی کے مجرموں کو اب تک سزا نہ مل سکی, ان کو کٹہرے میں لایا نہ جا سکا, ان کو آئین اور قانون کے مطابق سزائیں نہ مل سکیں. یہ ہے وہ چھپتا ہوا سوال جو پوری قوم آج اپنے آپ سے پوچھتی ہے, ہم سے پوچھتی ہے, اور جو تمام ادارے جن کے لیے یہ ذمہ داری فرض کی گئی ہے ان سے پوچھتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں 9 مئی کے حوالے سے اپنے شہداء کو اور اپنے ہیروز کو ہمیں یہاں پر سلام پیش کرنا ہے. اور میں یہاں پر بلا خوف تردید کہنا چاہتا ہوں, مجھے اس میں یہ بات کہنے میں کوئی بات نہیں کہ 9 مئی کا جو منصوبہ تھا, ناپاک منصوبہ, جس طرح میں نے یہاں پر گزارشات کی ہیں, یہ نہ صرف پاکستان کے خلاف سازش تھی, بغاوت تھی, ریاست کے خلاف بغاوت تھی, یہ افواج پاکستان کے خلاف بغاوت تھی, اور جو سپہ سالار ہیں جنرل عاصم منیر ان کے خلاف بغاوت تھی. اور یہ خدا تعالیٰ کا ایک کرم تھا کہ یہ بغاوت جو ہے دم توڑ گئی. قرآن کریم اس بات کا گواہ ہے کہ شہداء ان کو مردہ مت کہو, وہ زندہ ہیں. ان کے خاندان کے افراد وہ کیا سوچتے ہوں گے کہ ہمارے پیارے جان ہتھیلی پر رکھ کر اس دنیا سے رخصت ہو گئے, اپنے بچوں کو یتیم کر گئے, مگر کروڑوں بچوں کو یتیم ہونے سے بچا گئے. ان کی بیویاں بیوہ ہو گئیں, مگر کروڑوں جو خواتین ہیں وہ بیوہ ہونے سے بچ گئیں. وہ آج کیا سوچتے ہوں گے کہ ان کے ساتھ جو کیا گیا 9 مئی کو, اس سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ دل خراش مناظر کوئی سوچ بھی نہیں سکتا, یہ سوچ سے باہر ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں اس بات کا عہد کرنا ہوگا کہ ہم پاکستان کو انشاءاللہ مل کر, ہم بحرانوں سے نکال کر معاشی بہتری کے لیے ہم انشاءاللہ مل کر کام کریں گے, شبانہ روز محنت کریں گے, اور اس راستے پر ہم پہلے ہی ان 2 ماہ میں گامزن ہو چکے ہیں. اور میں اس حوالے سے اپنے تمام اتحادی جماعتوں کا میں شکر گزار ہوں جو کابینہ کا حصہ ہیں یا نہیں ہیں, کہ انہوں نے پوری دل جمی سے, پوری یکسوئی سے حکومت کو سپورٹ کیا ہے. میں ان کا بہت شکر گزار ہوں. میں عدالت عظمیٰ کا شکر گزار ہوں. خود مجھے چیف جسٹس نے کہا کہ وزیر اعظم, اگر آپ کے یہاں پر خزانے لٹ رہے ہیں اور 2700 ارب روپے کی آپ رقم بتا رہے ہیں کہ جو کہ انڈر لیٹیگیشن ہے, اور جو لیکیج ہے اربوں روپے کی, ہم تیار ہیں آپ کی پوری مدد کے لیے, مگر آپ اپنی FBR کو, اپنے وکلاء کو, اپنے ان کو تمام محکموں کو کہیں کہ وہ تیاری کے ساتھ آئیں. ہم انشاءاللہ آپ کے ان جو انڈر لیٹیگیشن ہیں, جو کئی سال سے انڈر لیٹیگیشن ہیں, ان کو ہم یہ آپ کے فیصلے جلد کروا کے دیں گے. میں ان کا بہت شکر گزار ہوں. اسی طرح سے میں آپ سب کا فردن اجتماع کابینہ کا میں شکر گزار ہوں کہ اس معاملے میں جس طرح آپ پوری طرح دل جمی سے محنت کر رہے ہیں, اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں. ابھی سعودی عرب کے ہمارا جو دورہ تھا, میں آپ کو بلا خوف تردید کہتا ہوں کہ میری زندگی میں اس طرح کا انتہائی پروڈکٹیو اور انتہائی یوزفل دورہ میں نے کبھی آج تک نہیں دیکھا. اور آپ لوگ جو میرے ساتھ وہاں پر تھے, آپ اس بات کے عینی شاہد ہیں. تو میرا یہ ایمان ہے اور آپ کا یہ ایمان ہے کہ wherever there is a will, there is a way. کبھی منزل نہیں ملتی محنت, مسلسل محنت اور امانت کے سفر کے بغیر. پھول کبھی پیدا نہیں ہوتا کانٹوں میں الجھے بغیر. یہ ایک دنیا کا ایک آزمودہ راز ہے, اسٹیبلشڈ یہ ایک چیز ہے, کوئی اس کی تردید نہیں کر سکتا. لہٰذا اگر پھول مہک پیدا کرتا ہے باغ میں تو وہ کانٹوں سے پہلے گزرتا ہے. تو محنت اور محنت ہی میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کو انشاءاللہ میرا ایمان ہے کہ آپ سب کے ساتھ مل کر ہم انشاءاللہ ہم پاکستان کو اس کی کشتی کو مہندار سے نکال کے کنارے لگانے کے لیے شبانہ روز محنت کر رہے ہیں. تمام ادارے اس میں شامل ہیں, SFC شامل ہیں, کیبنٹ شامل ہے. میں آپ